موسیٰ ابن عمران نے اللہ سے پوچھا، یا رب من اعز عبادک عندک، آپ کے ہاں اے اللہ آپ کے ہاں سب سے معزز آدمی کون ہے اور سب کے سب سے زیادہ آپ کے ہاں عزت کس کی ہے؟ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اذا قدر غفر، اس شخص کی جو قدرت بھی رکھے اور پھر معاف بھی کر دے، قدرت بھی رکھے اور معاف بھی کر دے. ایک تو نا قدرت ہی نہیں ہے، کہتا ہے میرا غصہ، بس میں نے غصہ روک لیا. غصہ بھی کہاں روکتا ہے؟ جہاں پتا ہے سامنے اس کا ریئیکشن سب سے زیادہ خطرناک آئے گا، اور جہاں کمزور ہے وہاں اس کا غصہ بھی کہتا ہے غصہ قابو میں نہیں آیا، کیا کروں غصہ قابو میں نہیں ہے. سامنے والا طاقتور ہو تو غصہ قابو میں آ جاتا ہے، لیکن بڑھیا بات کیا ہے، غصہ کر سکتا ہے، ترکی بترکی جواب دے سکتا ہے، جیسے اس نے کیا ہے ویسے انتقام بدلہ لے سکتا ہے، قدر پوری قدرت رکھتا ہے، غفر اللہ کی خاطر معاف کر دیتا ہے. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسے شخص کی مدد کے لیے اللہ فرشتہ بھیج دیتے ہیں اور ایسے شخص کو اللہ دنیا آخرت میں عزت عطا فرما دیتے ہیں.